बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, आज की ये वीडियो फिर कैटेगरी बी यानी कि फार्मेसी असिस्टेंट वालों के लिए है। तो पिछली वीडियोस में हमने जो है अल्कलाइड्स के बारे में पढ़ा था। उसमें आगे हमने लास्ट लेक्चर में जो है ना एफिड्रा, बेलाडोना, ओपियम और नक्स वोमिका के बारे में काफ़ी डिटेल से पढ़ा था। तो मेरा लेक्चर सुनने से पहले ना सारे स्टूडेंट्स जो है अपनी बुक अपने पास रखें, अपने सामने रखें। जैसे जैसे सुनते जाएं वैसे ऊपर रीडिंग भी शुरू करें और इंशाल्लाह ताला आपको साथ में समझ आना शुरू हो जाएगी। पिछली वीडियोस मैं बुक को सामने रख के बनाता रहा हूँ, लेकिन वो रिज़ल्ट्स ठीक ना होने की वजह से वो इतना सही तरीके से नज़र नहीं आता, क्योंकि स्टूडेंट्स ने भी बुक के ऊपर से दे के पढ़ना होता है। तो आज मैं सिर्फ वैसे जो है ना वीडियो इसी तरह ही रिकॉर्ड करूँगा। आपने अपनी बुक सामने रखनी है और फिर मेरी जो वीडियो है ये सुननी है। इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि काफ़ी दोस्त मुझसे ना लिंक्स पूछते हैं बार बार कि हमें वीडियोस के लिंक्स दें। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जितने कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स हैं उनको भी मेरी वीडियोस जो है शेयर करें और उनको भी बताएं कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि मेरी हर वीडियोस का नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे और वो वीडियोस देख सकें। तो चलते हैं अपने अगले टॉपिक की जानब। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ग्लाइकोसाइड्स, शक्करनुमा। ये सफ़ा नंबर 125 है। तो इसमें उसने सबसे पहले जो ना ग्लाइकोसाइड शक्करनुमा की एक डेफिनेशन बताई है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको ना मिक्स कर देते हैं। एक आगे जाके हमारा है कार्बोहाइड्रेट्स यानी शक्रियात, वो है सफ़ा नंबर 138 पे 138। इसमें कार्बोहाइड्रेट्स है, उसका मतलब है शक्रियात यानी कि मीठे। और ये जो ग्लाइकोसाइड है ये शक्कर नुमा है, ये शक्रियात नहीं है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको उसमें मिक्स कर बैठते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसीलिए पहले बता दिया इसका कि ये शक्कर नुमा है, यानी कि उसके नुमा है, शक्रियात नहीं कह सकते इसको आप। अब देखें उसने इसकी डेफिनेशन बताई है कि शक्करनुमा वो मुरक्बात हैं जो आबपाशी हाइड्रोलिसिस यानी आबपाशी करने पर शक्कर और गैर शक्कर अज्जा में तकसीम हो जाते हैं। शक्कर को ग्लाइकोन और गैर शक्कर को ए ग्लाइकोन कहते हैं। ये इसकी डेफिनेशन है। यहाँ से लेके शक्करनुमा वो मुरक्बात हैं और गैर शक्कर को ए ग्लाइकोन कहते हैं, यहाँ तक ये डेफिनेशन है। ये आपने अच्छी तरह याद कर लेनी है। शॉर्ट क्वेश्चन इसका आ सकता है कि ग्लाइकोसाइड्स क्या होते हैं, उसकी डेफिनेशन लिखें। अब आगे इसने डिटेल्स बताया कि शक्करनुमा जो है वो कुदरत में वसी पैमाने पर पाए जाते हैं, बहुत सारे पौधों से अलहदा किए जाते हैं। शक्करनुमा कलम यानी कि क्रिस्टलाइन या बेशकल एमॉर्फस अशिया हैं, यानी ये कलम की शक्ल में भी होते हैं और बेशकल भी होते हैं। राल शक्करनुमा के अलावा अमूमन सारे शक्करनुमा पानी या डाइल्यूट अल्कोहल में हल पजीर हैं। अच्छा, ये पॉइंट भी आपने लाजमी याद करना है, इसका भी MCQ आ सकता है कि राल शक्करनुमा के अलावा कौन से शक्करनुमा जो है वो या कौन से शक्करनुमा पानी या डाइल्यूट अल्कोहल में हल पजीर हैं। या ऊपर पूछ सकता है कि शक्करनुमा किस चीज़ में हल पजीर हैं राल शक्कर के नुमा के अलावा। नीचे देगा पानी या डाइल्यूट अल्कोहल या आगे कुछ और ऑप्शन दे देगा। तो ये MCQ आ सकता है, इसको आपने अच्छी तरह याद करना है। शक्करनुमा के सरकारी मरकबात में इस्तखराजी मायात या कम अल्कोहल वाले टिंचर हैं। शक्करनुमा के आबी महलूल जायका में तल्ख और लिवोरोटेटरी होते हैं। तल्ख जो कि कड़वे टाइप होते हैं। जब तक इनकी आबपाशी हाइड्रोलिसिस ना हो ये फीलिंग के महलूल को तखफीफ रिड्यूस नहीं करते। अमूमन वही पौधे जो इन्हें तैयार करते हैं तखफीफ रिड्यूस करने के लिए आमल एंजाइम पैदा करते हैं। इस्तखराजी अमल एक्सट्रैक्शन में ये एहतियात बरतनी होती है कि आमल और शक्करनुमा में बाहमी अमल ना हो पाए। आमल यानी कि वो एंजाइम और शक्करनुमा यानी कि इसको हासिल करते वक्त ये एहतियात करनी पड़ती है कि चूँकि जिस पौधे से ग्लाइकोसाइड शक्करनुमा जो पैदा होते हैं उसी में वो उसकी जो है ना तखफीफ के लिए एंजाइम भी पैदा हो जाते हैं। तो एंजाइम और जो शक्करनुमा ये तकरीबन मतलब एक ही पौधे में पाए जाते हैं। तो शक्करनुमा को हासिल करने में ये एहतियात बरतनी होती है कि आमल और शक्करनुमा में बाहमी अमल ना हो पाए। ठीक है, ये इस तरह किया जाता है कि दवा को अल्कोहल की मौजूदगी में उबालते हैं। इस तरह आमल यानी कि वो एंजाइम जो है वो मरसूब कोआगुलेट हो जाता है और शक्करनुमा महफूज रहता है। कीमियाई तौर पर शक्करनुमा एसीटल
ہے جو شکر کی آکسیجن کے ذریعے نامیاتی جزو کے ساتھ الحاق سے وقوع پذیر ہوتا ہے۔ ان کو شکر ایتھر بھی سمجھ سکتے ہیں۔ حیاتیاتی طور پر شکرنما تحفظی باقاعدہ کرنا، اچھا یہ آپ کا پوائنٹ جو ہے یہ امپورٹنٹ ہے، اس کو بھی آپ نے اچھی طرح یاد کرنا ہے، جہاں سے میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ حیاتیاتی طور پر شکرنما تحفظی باقاعدہ کرنا ریگولیٹری اور سینیٹری کے کام انجام دیتا ہے۔ یہ آپ نے یہ لفظ لائن جو یہ اچھی طرح یاد کرنی ہے، باقی آپ پڑھ لیں، 2-3 دفعہ پڑھ لیں، لیکن جو پوائنٹس میں آپ کو بتا رہا ہوں، لائنیں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ آپ نے اچھی طرح یاد کرنی ہے۔ نباتاتی شکرنما انسانی جسم میں اہم فعلیاتی امور انجام دیتے ہیں، یعنی کہ جو پودوں سے شکرنما حاصل ہوتے ہیں وہ انسانی جسم میں اہم فعلیاتی امور انجام دیتے ہیں، مطلب انسانی جسم کے لیے وہ کافی فائدہ مند ہوتے ہیں۔ شکرنما کے اہم کاموں میں سے زیادہ اہم کام رفتار اور کیفیت قلب کو صحیح رکھنا ہے، یعنی کہ اس کی ادویات جو ہیں وہ دل کے لیے استعمال ہوتی ہیں، دل کی جو رفتار ہے، دھڑکن ہے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ جو امراض قلب کی ادویہ میں استعمال ہوتے ہیں جیسے سکویل ڈیجیٹیلس، سٹروفینتھس۔ ڈیجیٹیلس یعنی کہ وہ جو ڈائجوکسن ایک گولی آتی ہے نا دل کے لیے، میڈیکل سٹور والے افراد جو ہیں ان کو پتہ ہے، تو وہ اسی مطلب گلیکوسائڈز گروپس کی ہے، اور یہ پودے اور ان کے خالص عامل اجزاء آج بھی بعض دل کے امراض کے علاج میں استعمال ہوتے ہیں۔ دوسری شکرنما ادویہ جیسے روبارب، کیسکارا، ایلو اور سینا ہیں۔ اینتھراکوئنون کے مرکبات ہیں جو آزاد یا شکرنما کی شکل میں پائے جاتے ہیں، بطور دست آور استعمال ہوتے ہیں۔ یہ پوائنٹ بھی جو ہے آپ نے اچھی طرح یہاں سے یاد کرنا ہے کہ دوسری شکرنما ادویہ جیسے روباب، کیسکارا، ایلو، سینا میں اینتھراکوئنون کے مرکبات ہیں، یعنی یہ جو شکرنما ہے یہ ان میں اینتھراکوئنون کے مرکبات ہیں جو آزاد یا شکرنما کی شکل میں پائے جاتے ہیں اور بطور دست آور استعمال ہوتے ہیں، یعنی اینتھراکوئنون کے مرکبات دست آور کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، یعنی کہ یہ استعمال کرنے سے جو ہے نا دست آنا شروع ہو جاتے ہیں، موشن لگ جاتے ہیں۔ ٹینن شکرنما قبض کرنے والی دوا کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، یعنی یہ اگلی قسم ہے شکرنما کی کہ ٹینن جو ہے وہ شکرنما قبض والی دوا کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، یعنی یہ استعمال کرنے سے جو آپ کے موشن ہے وہ رک جاتے ہیں، قبض ہو جاتی ہے۔ جبکہ سیپونیم شکرنما کا استعمال کم اور مشکوک ہے، کہ یعنی کہ اس قسم کا جو استعمال ہے نا شکرنما کی، اس قسم کا استعمال وہ کم کیا جاتا ہے۔ در حقیقت شکرنما ہر معالجانہ گروہ میں استعمال ہوتے ہیں۔ ادویہ سازی کے نقطہ نگاہ سے درج ذیل گروہ بندی کی گئی ہے۔ اچھا یہ جو گروہ بندی ہے بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے، یہ وہ پوچھ سکتا ہے کہ گلائکوسائڈز کی جو گروہ بندی ہے اس پر نوٹ لکھیں یا شکرنما کی گروہ بندی پر نوٹ لکھیں، تو اس پہ آپ نے اسی جو ہے نا سیکوینس سے، اسی ترتیب سے آپ نے یاد کرنا ہے۔ سب سے پہلے ہے اسٹیرول گلائکوسائڈز یعنی اسٹیرول شکرنما، آگے ہے صابون شکرنما یعنی کہ سیپونین گلائکوسائڈز، دستاور شکرنما، اینتھراکوئنون گلائکوسائڈ، جیسے کہ میں نے پیچھے بھی بتایا تھا کہ اینتھراکوئنون جو ہے وہ دستاور کے طور پر استعمال ہوتے ہیں۔ رال شکرنما یعنی کہ ریزن گلائکوسائڈز، ٹینن شکرنما، ٹینن گلائکوسائڈز، متفرق شکرنما، مسلینیس گلائکوسائڈز۔ یہ جو 6 پوائنٹ ہیں نا یہ بہت امپورٹنٹ ہے، ان کو آپ انڈرلائن کریں، ادھر کچھ اسٹار وغیرہ بنا لیں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ یہ جو پوائنٹس ہیں یہ آپ نے بار بار پڑھنے اور اچھی طرح یاد کرنے ہیں۔ سمجھ لیں کہ یہ کویسچن اس پیج میں سے آ سکتا ہے، اگر وہ شارٹ کویسچن پوچھتا ہے تو آپ کو ڈیفینیشن پوچھ سکتا ہے، اس کی اقسام پوچھ سکتا ہے، اگر لانگ کویسچن پوچھتا ہے تو پھر وہ آپ کو ساری ڈیٹیلز پوچھے گا کہ یہ ہوتے کیا ہیں۔ زیادہ تر شارٹ کویسچن جو ہیں ان کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، پچھلی دفعہ بھی شارٹ کویسچن ہی زیادہ آئے تھے، لیکن این ٹی ایس والوں کا پتہ نہیں چلتا، وہ لانگ بھی پوچھ سکتا ہے اور شارٹ بھی پوچھ سکتا ہے۔ آپ کو سارا کچھ اچھی طرح پڑھنا پڑے گا، لیکن جو چھوٹے کویسچن ہیں وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں۔ اچھا آگے اس نے مسلینیس گلائکوسائڈ یعنی متفرق شکرنما کی بھی اقسام لکھی ہیں، یہ صفحہ نمبر 126 پہ ہے۔ متفرق شکرنما کو مزید 4 گروہوں میں تقسیم کیا گیا ہے، یعنی کہ خوشبویات، فلیورنگ ایجنٹس یعنی کہ ایز اے فلیور یہ ادویات میں استعمال ہوتے ہیں خوشبو کو بڑھانے کے لیے، مقویات، ٹونکس یعنی کہ طاقت دینے کے لیے، جس طرح وہ ڈیجیٹیلس جو ہے وہ دل کو طاقت دیتی ہے، تلخ، بٹر یعنی کہ کڑوے، رنگ دار، کلرنگ ایجنٹس، اس کا تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ایز اے بطور کلرنگ مطلب جو ہے نا یہ استعمال ہوتے ہیں۔ شکرنما ادویات میں بے ہنگم اور بے جوڑ پن انکمپیٹیبلٹی شاید ہی ہوتا ہے، مگر ایسا ہو تو غیر حل پذیری کی وجہ سے ہوتا ہے۔
یعنی کہ ان میں بے جوڑ پن جو ہے نا اس کی ادویات میں نہیں ہوتا. اگر یہ ہو تو پھر وہ غیر حل پذیری یعنی کہ نا حل پذیری کی وجہ سے ہوگا، ادروائز یہ اس طرح نہیں ہوتا. لیکن ٹینن اور اینتھراکوئنین رنگدار مرکبات کی وجہ سے بے جوڑی کی کیفیت پیدا کرتے ہیں. اچھا یہ آپ نے پڑھ لینا ہے، زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے اتنا. آگے ہے تیزاب یا احساس کی موجودگی شکر نما کے محلولوں کی آبپاشی ہائیڈرولسز کر دیتی ہے. یہ پوائنٹ ادھر آپ سٹار بنا لیں، یہ لائن جو ہے یہ ایم سی کیوز میں پوچھ سکتا ہے. تیزاب یا احساس کی موجودگی شکر نما کے محلولوں کی آبپاشی ہائیڈرولسز کر دیتی ہے. یعنی تیزاب اور احساس جو ہیں ایسڈ کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے تیزاب کو، اور بیسک جو ہے اساس جو ہے بیس جو ہے وہ اس کی موجودگی میں شکر نما کے محلول جو ہیں وہ ہائیڈرولسز ان کی ہو جاتی ہے. اس طرح ان کی ادویانہ خاصیت متاثر ہوتی ہے، یعنی ہائیڈرولسز ہونے کی وجہ سے ادویات جو ہیں وہ متاثر ہو جاتی ہیں، اس کی خاصیت پہلے جیسی نہیں رہتی. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. آپ اس کو اچھی طرح تیار کریں. میں اگلی ویڈیو میں ڈیجیٹلز کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا اور ساتھ میں جو ہے سینا کے بارے میں بتاؤں گا.